अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त नासिर अहमद, अपने नए व्लॉग के साथ अपने यूट्यूब चैनल और फेसबुक के लिए। नाज़रीन, आज अब मेरे पास कोई 3-4 खबरें हैं, बड़ी अहम किस्म की खबरें हैं। पहले नंबर पे तो ये है कि नवाज शरीफ साहब को जो है वो कोई गारंटी मिल गई है और इसलिए वो वापस आ रहे हैं। इस बारे में हम आपको बताएंगे वो कैसे आ रहे हैं, किसने ये कहा है और किसने गारंटी दी है। दूसरे नंबर पे मैं आपको बता दूं कि इलेक्शन कमीशन जो है उसकी एक पुरस्रार सी खामोशी हुई हुई है। वो इलेक्शन की डेट देने के अंदर बिल्कुल खामोश है, बल्कि वो अपने मसलन इंटरनल जो है वो मीटिंग्स बुला रहे हैं। वो क्या सोच रहे हैं और क्या होने वाला है और कैसा होता है, इस बारे में आपसे तफसील से बात करेंगे। तीसरे नंबर पे ये है कि अवामी रद्द-ए-अमल जीत गया, जिससे इमरान खान को वापस लाना पड़ा। तो देखते हैं कि ये खबर क्या है और इस बारे में क्या होता है। तो इसी तरह की 1-2 खबरें और हैं, वो मैं आपको बीच में छोटी-छोटी खबरें जो वो ऐड कर दूंगा। तो चलते हैं पहले अपनी खबर के ऊपर। नाज़रीन, राना सनाउल्लाह साहब के रेफरेंस से एक बात आई है सामने कि जी उन्होंने कहा है कि जी नवाज शरीफ साहब को जो है वो कि गारंटी मिल गई है और इसलिए वो 16 सितंबर को जो है वो वापस आ रहे हैं। तो इसके ऊपर जो है सोशल मीडिया पे काफ़ी शोर शराबा मचा हुआ है कि ये गारंटी किसने दी है, कैसे दी है और इस गारंटी का क्या मतलब है। क्या नवाज शरीफ साहब जब वापस आएंगे तो क्या उनके केसेस ख़त्म हो जाएंगे और ये गारंटी किस किस्म की है। अगर राना सनाउल्लाह साहब का मतलब लोग सवाल करेंगे, अगर राना सनाउल्लाह साहब का इशारा इस्टेब्लिशमेंट की तरफ, तो इस्टेब्लिशमेंट तो पहले ऐलान कर चुकी है कि हम ए पोलिटिकल है, हम मतलब जो सियासत से बिल्कुल बाहर हैं। दूसरे नंबर पे कि राना सनाउल्लाह साहब जो है वो ये बयान देकर जो है वो इस्टेब्लिशमेंट को ज़बरदस्ती सियासत में घसीट रहे हैं। लोगों के काफ़ी सारे सवालात हैं इस बारे के अंदर कि ये क्या हो रहा है और कैसे हो रहा है और क्यों हो रहा है। क्योंकि आप जानते हैं कि नवाज शरीफ साहब जो है वो एक सज़ा याफ्ता मुजरिम है और वो यहाँ से जो है वो दवाई लेने गए थे तकरीबन कोई 2 हफ्तों के लिए या 4 हफ्तों के लिए या 6 हफ्तों के लिए। तो उसके ऊपर भी जो काफ़ी सारी कंट्रोवर्शियल बातें हैं कि उन्होंने जी 2 नंबर किस्म की मसलन की रिपोर्टें दी या मुबैना तौर पर और अपनी मसलन के प्लेटलेट्स कम दिखाई और इस वजह से वहाँ चले गए और उसके बाद जाकर वहाँ पर भी उन्होंने कोई अपना इलाज वगैरह नहीं कराया और ना ही वहाँ के जहाँ पे उन्होंने इलाज कराया तो वहाँ का जो रिकॉर्ड है उस तक किसी को मसला रसाई हासिल हुई। तो अब अगर वो वापस आ रहे हैं मसले के, तो राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि जी उनको गारंटी मिली है। इस गारंटी लफ्ज़ के ऊपर जो है बहुत ज़्यादा जो है वो लोग सवालात उठा रहे हैं। मतलब अगर हम देखें तो अगर एक कानून का मुजरिम है या मुल्ज़िम है तो उसको अगर उसने वापस आना है मुल्क में तो सबसे पहले उसको जो है वो कानून का सामना करना पड़ेगा। लेकिन आप जैसे जानते हैं कि पिछले दिनों ख्वाजा आसिफ साहब ने भी कहा था कि जब तक ज़ीरो रिस्क नहीं होगा तो नवाज शरीफ साहब जो है वो वापस नहीं आएंगे। तो अब राना सनाउल्लाह के बयान के बाद ऐसा लग रहा है कि वो जो ज़ीरो रिस्क है वो हो गया हुआ है कि अब उनको कोई मसला नहीं है, कोई परेशानी नहीं है और उनको किसी किस्म की कोई गारंटी मिल गई है। अब ये गारंटी कहाँ से मिली है, कहाँ से नहीं मिली है, ये राना सनाउल्लाह से बेहतर कोई नहीं बता सकता। लेकिन इसके ऊपर जो सोशल मीडिया पे सवालात उठ रहे हैं वो वही जैसे मैंने पहले कहा कि एक मुल्ज़िम है, एक मुजरिम है, उसको सज़ा हुई हुई है और वो यहाँ से मसले के गया हुआ है, दवाई लेने गया था और तकरीबन 4-5 साल हो गए हैं उसको, वहाँ से वापस नहीं आया। तो अब अगर वो आ रहा है तो क्या वो अदालतों का सामना नहीं करेगा? क्या उसके ऊपर जो केसेस हैं वो ख़त्म हो जाएंगे? तो इस तरह के बहुत सारे सवालात जो हैं वो सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा शोर मचा हुआ है। नाज़रीन, अपनी दूसरी खबर की तरफ चलते हैं। इलेक्शन कमीशन इस वक्त पुरस्रार तौर पर खामोश है। उसकी कोई 2-3 मीटिंग्स हो गई हैं, इंटरनल मीटिंग्स हो गई हैं, जिस पे आप उनको इजलास कह लें या मीटिंग्स कह लें, उनका भी कोई जो है वो रिजल्ट नहीं निकला। उसकी वजह ये है कि मसला ये आया हुआ है कि वो क्या ऐलान करें, क्या वो नई क्या कहते हैं हल्का बंदियों के ऊपर इलेक्शन कराने का ऐलान करें या कि पुरानी हल्का बंदियों पर। अगर वो नई हल्का बंदियों पर ऐलान करते हैं तो फिर उनको एक तरमीम चाहिए, आइनी तरमीम चाहिए और आइनी तरमीम इस वक्त हो नहीं सकती। उसकी वजह यह है कि आप जानते हैं कि कौमी असम्बली ख़त्म हो चुकी हुई है। वो उन्होंने अपनी असम्बली जो 2-3 दिन पहले डिसॉल्व कर दी है और 2 सूबों में पहले से ही इमरान खान साहब जो है वो असम्बली डिसॉल्व कर चुके हुए हैं। तो ये तरमीम जो है वो किसी सूरत भी नहीं हो सकती, कहने का मतलब ये है। तो अगर ये तरमीम नहीं होती तो फिर वो क्या होगा, उसका मसला क्या होगा, ये आइनी एक मसला खड़ा हो गया हुआ है। तो इसलिए इलेक्शन कमीशन जो है वो अब जो देख रहा है वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ देख रहा है। सुप्रीम कोर्ट की तरफ इसलिए देख रहा है कि सुप्रीम कोर्ट में जो है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने 90 दिन में इलेक्शन कराने की जो है वो पिटीशन दायर कर दी हुई है। अब इलेक्शन कमीशन ये देख रहा है कि वहाँ पर उसकी समाअत होती है तो उसका क्या रिजल्ट निकलता है या उसका क्या नतीजा निकलता है। और आज भी उन्होंने जो है एक मीटिंग बुलाई हुई है, तो देखते हैं उसके ऊपर उनका क्या रिजल्ट निकलता है या निकलता भी है कि नहीं निकलता। लेकिन इस वक्त जो गुमगु की सी कैफियत है और इलेक्शन कमीशन भी जो है वो गुमगु की कैफियत से दो चार है और इसी वजह से वो बिल्कुल पुरसरार खामोश है और कोई बयान, कोई उनकी तरफ से कोई प्रेस रिलीज वगैरह नहीं आ रही। नाज़रीन, बड़ी अहम खबर, जैसे कि मैं अपने पिछले व्लॉग में बताया था कि 18 अगस्त को जो है वो जो नैब तरमीमी बिल है उसके बारे में जो पिटीशन पीटीआई की है वो दायर हुई हुई है। उसके ऊपर तमाम दलाइल मुकम्मल हो चुके हैं और उसकी समाअत जो है वो कल 18 अगस्त को होगी। कल का दिन बड़ा अहम है और कल फिर वो जिसे हम उर्फ़ आम में कहते हैं बड़ा मसला सियासी तौर पर जो जुम्मा है हमारे पाकिस्तान में वो बड़ा मशहूर हुआ है। सियासी फैसलों पे या अदालती फैसलों के ऊपर जुम्मा जो है वो हमेशा से एक जो है लोगों के ज़ुबान पर जो है वो चढ़ा हुआ है और जुम्मतुल मुबारक है और कल की उसकी समाअत है तरमीमी बिल की। नाज़रीन, अगर ये बिल जो है जैसे मैंने पहले भी बताया था कि ये अगर बिल उड़ जाता है, ये तरमीम अगर उड़ा देती है सुप्रीम कोर्ट, तो आपको ये पता होना चाहिए कि जितने भी केसेस हैं
وہ دوبارہ سے وہیں سے شروع ہوں گے جہاں سے یہ بند کیے گئے تھے. مطلب جتنے بھی ان کو ایک قسم کا NRO مل گیا تھا, NRO 2 جسے عمران خان صاحب کہتے ہیں, تو یہ سارے کیسز ریورس ہو جائیں گے. تو اس طرح کے جو قانون بنائے جاتے ہیں, اگر وہ کسی اسپیسیفک گروپ کو خاص طور پہ فائدہ دینے کے لیے بنائے جائیں یا کسی خاص بندے کو فائدہ دینے کے لیے بنائے جائیں, تو پھر اس کو فنڈامنٹل رائٹ سے اور آئین سے اس کو متصادم قرار دے کر وہ اس کے خلاف فیصلہ دے سکتی ہے. اور اگر نہیں ہوتا تو پھر ان کی مسئلہ ججہ کا آ رہا ہے, مسئلہ پھر ان کو مسئلہ مسائل نہیں ہے. لیکن جو میری چند ماہرین سے بات ہوئی ہے, قانونی ماہرین سے بات ہوئی ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ جس طرح کے دلائل آئے ہیں, جس طرح کے معاملات ہوئے ہیں, جس طرح کی سماعت ہوئی ہیں, اور چونکہ یہ دلائل اب تک مکمل ہو چکے ہیں, اور سپریم کورٹ نے صرف یہ کہا ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی نئی چیز ہے تو آپ لے آئیں, دونوں فریقین کو کہا ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی نئی چیز ہے تو آپ لے آئیں, اس لیے وہ 18 اگست کو سماعت مقرر کی ہے. اگر کسی کے پاس کوئی ثبوت یا کوئی بات نہیں ہے یا کوئی خاص پوائنٹ نہیں ہے یا قانونی نقطہ نہیں ہے, تو پھر ہو سکتا ہے کہ کل جو ہے یہ فیصلہ سنا دیا جائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ میں نے جیسے پہلے کہا کہ یہ اسپیسیفک گروپ یا کسی خاص پرسن کے حق میں جو اس کو بادی نظر میں جا رہا ہے. تو دیکھتے ہیں, اللہ خیر کرے. اگر یہ 18 اگست کو اور کل جمعۃ المبارک کو یہ اگر فیصلہ آتا ہے, سپریم کورٹ جو ہے وہ ترمیم جو کی ہے انہوں نے, اگر اس کو ختم کر دیتی ہے, تو پھر PDM کے جتنے بھی لوگوں نے اس ترمیم سے فائدہ اٹھایا تھا, تو وہ سب کے سب دوبارہ سے اپنے کیسز کے لیے تیار ہو جائیں. اس کے جہاں سے یہ کیسز ختم ہوئے تھے, یہ کیسز وہیں سے شروع ہوں گے. تو یہ معاملہ جو ہے یہ انشاءاللہ تعالیٰ کل تک یہ اس فائنل ہو جائے گا, نہیں تو ایک آدھی سماعت اور ہوگی تو ہو جائے گا. لیکن چونکہ اب یہ سماعت اور یہ جو کیس جو ہے یہ سپریم کورٹ نے ٹیک آف کیا ہوا ہے, تو ظاہر بات ہے اس نے اپنے منطقی انجام تک پہنچنا ہے. تو دیکھتے ہیں کہ یہ بیل کہاں تک منڈے چڑھتی ہے اور کہاں تک نہیں. آنے والا وقت جو ہے وہ سب کچھ کھول کر سامنے رکھ دے گا. ناظرین, نگران کابینہ کا جو ہے وہ ابھی تشکیل جو ہے وہ تھوڑی سی التوا کا شکار ہوئی ہوئی ہے. وہ کہ بہت سارے نام میں نے آپ کو پچھلے ویلوگ میں بتائے تھے, ابھی تک تو وہی نام چل رہے ہیں. لیکن اب جو حالات واقعات ہیں وہ کافی سارے مسئلے کہ اس میں یہ باتیں آ رہی ہیں کہ بہت ساری جو سیاسی پارٹیاں ہیں, خاص طور PDM کی جو 14 اتحادی جماعتی پارٹیاں ہیں, وہ اپنا حصہ مانگ رہی ہے, جس وجہ سے کافی سارا ان کا آپس میں کچھ کلیش بازی چل رہی ہے مبینہ طور پر, جو ذرائع سے خبریں آ رہی ہیں. ذرائع سے کچھ خبریں ایسی بھی آ رہی ہیں کہ جی آج شام تک جو ہے یہ جو کابینہ ہے یہ تشکیل پا جائے گی اور یہ حلف بھی اٹھا لیں گے. تو دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. لیکن کاکڑ صاحب کے بارے میں جو PDM میں اور PDM کے لوگ جو ہیں وہ کچھ زیادہ خوش نہیں ہیں. وہ کہ لوگ کریڈٹ لے رہے ہیں, اس میں راجہ ریاض صاحب کریڈٹ لے رہے ہیں کہ جی یہ میں نے نام دیا تھا اور میں نے انگلی رکھی اور شہباز شریف صاحب نے سائن کر دیے, یا شہباز شریف صاحب کو نام آیا یا دونوں کو نام آیا, یہ جو بھی ہوا. لیکن سب کو پتہ ہے کہ یہ نام کہاں سے آیا. اور اسی وجہ سے جو ہے کہ بہت سارے جو سیاستدان ہیں وہ کاکڑ صاحب کو یا تو اون کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. مطلب وہ کھل کے نہ سامنے آ رہے ہیں نہ کھل کے چھپ رہے ہیں. تو میں نے تو پہلے ہی اپنے ویلوگ میں, کل کے ویلوگ میں کہا تھا کہ جو شریف اور سادہ انسان ہوتا ہے اس سے ٹیڑھا کام لینا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے. تو ایسا لگ رہا ہے کہ کاکڑ صاحب نے ابھی سے جو ہے رجسٹ کرنا شروع کر دیا ہے. PDM کو اس طرح سے ان کو حصہ نہیں مل رہا جس طرح سے وہ مانگنا چاہ رہے ہیں. تو دیکھتے ہیں یہ نگران کابینہ جب بنے گی, سیٹ اپ بنے گا, تو دیکھتے ہیں کاکڑ صاحب نے کتنی رجسٹ کی اور کتنی نہیں, اور PDM جو ہے وہ کتنا حصہ لینے میں کامیاب ہوئی اور کتنا نہیں. اب آتے ہیں اپنی اس خبر کی طرف جس نے مثلا کہ بہت زیادہ سوشل میڈیا پہ شور ڈالا ہوا تھا. آپ جانتے ہیں ناظرین کہ PCB نے جو ہے وہ ایک 14 اگست کے موقع پر ویڈیو جاری کی تھی ورلڈ کپ کے حوالے سے, اور اس میں سے انہوں نے عمران خان صاحب کو بالکل کٹ آف کر دیا تھا, ایڈٹ ہی کر دیا تھا. مطلب کہ 14 ورلڈ کپ کی ویڈیو ہے اور اس میں عمران خان ہی نہیں ہے, جو اس وقت کپتان تھے ٹیم کے, انہی کو نکال دیا گیا. تو اس کے اوپر جو ہے بہت زیادہ شور مچا سوشل میڈیا کے تمام پلیٹ فارم میں, فیس بک ہو گیا, انسٹاگرام ہو گیا, یوٹیوب ہو گیا, ٹویٹر ہو گیا, تمام جو پلیٹ فارم تھے اس کے اوپر جو ہے کافی سارا شور مچا. اور اب ہوا یہ ہے کہ جو عوامی رد عمل آیا, شدید رد عمل آیا سوشل میڈیا کے اوپر, تو وہ عوامی رد عمل جیت گیا. اور اب جو ہے PCB نے جو ہے ایک دوبارہ ویڈیو ریلیز کی ہے, اور اس میں ان کو جو ہے وہ بادل نخواستہ کہہ لیں یا مشکل سے کہہ لیں, یا پھر ان کو خیال آ گیا کہ یہ ہم سے غلطی ہو گئی ہے, تو انہوں نے عمران خان صاحب کو اس میں ایڈ کر دی ہے اور دوبارہ وہ ویڈیو ریلیز کی ہے. تو بعض لوگ کہتے ہیں کہ جی سوشل میڈیا کیا کر سکتا ہے, سوشل میڈیا کیا نہیں کر سکتا. تو وہ یہ بات دیکھ لیں, اور یہ ایک بہترین مثال ہے کہ جس چیز کے اوپر عوامی رد عمل آئے گا, شدید رد عمل آئے گا, تو پھر اس کا اثر اور اس کا پریشر تو لازمی آئے گا. اور یہ وہ بہترین مثال ہے. PCB نے جو پہلے ویڈیو ریلیز کی تھی اس میں عمران خان صاحب نہیں تھے, اور اب جب انہوں نے شدید رد عمل آنے کے بعد جو ہے ویڈیو ریلیز کی ہے تو اس میں عمران خان صاحب ایڈ ہے. تو سوشل میڈیا کا یہی پاور ہے اور یہی اس کی طاقت ہے. اور جہاں پہ جب عوام جو ہوتی ہے جڑتی ہے اور آپس میں مثلا جب وہ اتفاق کر لیتی ہے کسی بات کے اوپر اور اپنا رد عمل دیتی ہے, تو بہت ساری چیزوں کو پھر لوگوں کو ماننا پڑتا ہے. ناظرین, ایک اور بڑا المیہ ہوا جس سے میں بہت زیادہ افسردہ ہوں. آپ کو بتا دوں کہ اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے. ناظرین, جو جڑا والا میں واقعہ ہوا ہے اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے. دیکھیں, میرا اس میں یہ کہنا ہے کہ وہ جو عامر کردار ہے, اگر اس نے کوئی گستاخی کی ہے اور یقیناً کی ہوگی جو مثلا کے ثبوت آ رہے ہیں,
تو اس کو سزا دینے کا حق صرف اور صرف قانون کو ہے، اور پاکستان میں قانون اتنا سخت ہے کہ اس کو مثلا اس کی کڑی سے کڑی سزا مل سکتی ہے۔ لیکن جو عوامی رد عمل آیا اور اس کے اوپر جو انہوں نے گرجا گھر جلائے اور اس کے بعد معاملات زیادہ خراب ہوئے، اور پاکستان میں قانون ہے، قانون کو ہاتھ میں لینے کا کسی کو حق نہیں ہے۔ پاکستان میں سزا اور جزا کا جو پیٹرن بنا ہوا ہے وہ قانون ہے، پاکستان کا آئین ہے۔ تو کسی بھی انسان کو جو ہے اگر وہ کسی سے تکلیف پہنچتی ہے یا اس کی کسی وجہ سے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو قانون ہمارا پاکستان میں موجود ہے، ہمیں قانون کا سہارا لینا چاہیے، نہ کہ قانون کو اپنے ہاتھ میں لینا چاہیے۔ ناظرین، بشریٰ بی بی کی ملاقات ہو گئی ہے عمران خان صاحب سے کل، اور بہت سارے معاملات ہوئے ہیں۔ اب جو کیس ہے ان کا، وہ جو جعلی رسیدوں کا کیس ہے، اس کے اندر پولیس نے ان کو جو ہے وہ سنائی ہیں، ان کی آوازیں سنائی ہیں، جس پہ بشریٰ بی بی نے کہا کہ یہ میری آواز نہیں ہے، تو پولیس نے کہا کہ ٹھیک ہے پھر ہم اس کا فرانزک کرا لیتے ہیں۔ اس پہ اگر وہ فرانزک ہوتا ہے اور پولیس نے یہ بھی کہا کہ اس فرانزک کو جو ہم ریکارڈ کا حصہ بنائیں گے یا مقدمے کا حصہ بنائیں گے، تو اگر یہ فرانزک ہوتا ہے اور یہ بشریٰ بی بی کے حق میں جاتا ہے تو پھر تو بشریٰ بی بی کو کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ لیکن اگر یہ فرانزک جو ہے بشریٰ بی بی کے خلاف جاتا ہے تو ذرائع سے خبریں آ رہی ہیں کہ پھر وہ بشریٰ بی بی کو گرفتار کرنے کے لیے جو ہے وہ درخواست دیں گے اور عدالت میں وہ ثبوت پیش کر دیں گے، اور ظاہر بات ہے پھر جب عدالت میں ثبوت پیش ہوگا تو عدالت جو ہے وارنٹ جاری کر دے گا۔ اس پر اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا۔ پولیس کے پاس جو مبینہ آڈیو لیکس ہیں وہ کس قدر اوریجنل ہے اور کس قدر نہیں اوریجنل، اور اس کا فرینزک جو ہوگا وہ کس لیول پہ ہوگا اور کہاں سے ہوگا اور اسی کے انتھینٹک ہوگی، یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے۔ تو دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں یہ کیس کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ میری اس ویڈیو سے کسی کی دل آزاری ہو تو میں پیش کی معافی چاہتا ہوں۔ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس باکس میں لازمی بتائیے کہ میری ویڈیو کیسی لگی ہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہیے، تب تک مجھے اور پاکستان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔